الله سلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن لك استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى مسلمانوں کا عقیدہ شروع سے لے کر یعنی آدم علیہ السلام سے لے کر اس امت میں صرف صالحین کا دور جب تک فرقہ بندی شروع نہ ہوئی اور دین صرف نصوص سے لیا جاتا تھا اس میں رائے کو دخل نہیں ہوا تب تک مسلمانوں کا یہ عقیدہ رہا کہ اللہ تعالیٰ عرش کے اوپر ہو ہر جگہ دیکھتا ہے ہر چیز کو جانتا ہے ہر جگہ اس کا علم ہے اور کوئی چیز اس سے مخفی یا اوجھل نہیں شیخ عبد القادر جیلانی تو غنی طالبی لکھتا ہے کہ یہ عقیدہ اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کے طرف بھیجا اور ہر کتاب میں نازل کیا کہ کل کتاب انزل الی کل نبی رسل ہر ایک یہی عقیدہ بیان ہو کہ اللہ تعالیٰ مشکوک ہے سب سے پہلا مسئلہ یہ سمجھنا چاہیے جو لوگ اس مسئلے کو نہیں سمجھتے وہ توحید میں قاصر ہیں توحید تین قسم کی ہے ایک توحید ذات کی دوسری توحید ربوبیت کی تیسری توحید صفات کی آج کل ہمارے مولوی صرف توحید ربوبیت بیان کرتے ہیں جس کے مکے کے مشرک بھی قائل تھے کہ اللہ خالق اللہ رازق ہمارا سب توحید الوہیت یا توحید ذات بہت تھوڑے بیان کرتے ہیں جو اکثر سارے وسیلے کے قائل ہیں توحید صفات ماشاء اللہ صرف ہے کوئی بات بھی نہیں اس کو توجہ نہیں کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا گزارا ایسے جگہ پہ ہوا اور پرورش ایسے ماحول میں ہوئی جو اہل رائے کا طریقہ تھا انہی کی کتابیں انہی کے اصول انہی کے قواعد انہی کی فطر یہ سارے ہماری پرورش نہیں لہٰذا ہمیں دوسری دنیا دیکھی نہیں ہمیں یہی کہا پتا تھا اللہ ہر جگہ پر ہے ایک شخص نے کہا اللہ ہر مکان میں پائے میرے کتنے مکان دنیا میں ہیں اب کیا جواب دیں بتاؤ کتنے مکان ہیں دنیا میں ان کا کوئی حد ہے کوئی تعداد ہے تاکہ نہیں تو اللہ بھی لا تعداد ہوئے نا ہر مکان جو اللہ لا تعداد ہوئے یا یوں کہو کہ ٹکڑا ٹکڑا ہو کر مکانوں میں تقسیم ہو یا یہ کہو کہ مکانوں کو نیچے بچھایا سا مکانوں کو نے سب کیا کہو گی کوئی بات ایسی کو جو سمجھ میں معقول ہے سوچنا یہ ہے کہ آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جنت میں بٹھایا اس کو ایک درخت کے سوا پر یہ سب کی اجازت دی جب اس نے کسی غلطی کی بنا پر نسیان کی بنا پر وہ حکم کی انحراف ہو گئی تو ان کو حکم ملا کے نیچے اتر جاؤ تو خدا بھی ساتھ آیا تھا یا اوپر کچھ نہ یہ سوال ہے
دین کے ساتھ تو تھا اللہ ہے, کوئی بات اب نظر پہ آئے گی. یہاں دو دو تھے میاں بیوی تو اللہ کے ساتھ آیا تھا یا اللہ, یہ سوچنا ہے. اگر نیچے ساتھ آتا تھا ان کو کیا کہ تم نیچے جاؤ, چلو بھائی چلتے, بس ہمارا گھر ہم کو آگے کوئی نہیں دیتا. اگر ساتھ نہیں آیا تو بات ختم ہو گئی. آسان ساتھ پڑی بات پڑی گئی. ابراہیم علیہ السلام بچپن میں اللہ تعالی کی تلاش کہاں کی, زمین پر یا آسمان پر؟ وہ دیکھا یہ رب ہو سکتا ہے, جب وہ گیا یہ تو اللہ نہیں سمجھ نہیں سمجھ بے وقع. چاند وہ دیکھا تائی رب ہے, وہ بھی گیا تائی, بات غلط ہے, برائی کی بات ہے. سورج کو دیکھا بڑا دیکھا چمک دھمک دی, کہا یہ بڑا یہ اللہ ہو سکتا ہے, رب ہو سکتا ہے, لیکن وہ بھی گیا کہا میں سب سے پیدا ہوں, میں اس کو مانتا ہوں جس نے ان کو بنایا کائنات کو. اب میں پوچھتا ہوں کہ بچہ تھا اوپر تلاش کر رہا تھا, کیا حسین نظارے زمین پر نہیں تھے؟ رنگین پتھر, کیڑے جواہر, رنگین یعنی پودے, کئی قسم کے پھول, خوبصورتوں کی حرکتوں کی نمونہ, کئی قسم کی چیزیں تھیں. وہاں کی تلاش کیا, لائبریری موجود تھے, شیشے موجود تھے, پتھر موجود تھے, پہ کئی قسم کی چیزیں موجود تھیں. ہم نے امریکہ میں پتھر قسم دیکھے, ہم گننے کے آزاد لگے, ایک ایک قسم کے کئی قسم, ایک ایک رنگ کے کئی قسم, ہزاروں قسم تھے. یہاں تلاش کیوں کیا, اوپر بھی تلاش کیا, فطری بات ہے کہ اللہ اوپر ہونا چاہیے, یہ فطری بات ہے. کیوں, انسان تو ہم کو تو مول نہیں پڑھایا, انہوں نے گمراہ کر دیا, ہدایت والی یہ رہ گئی. لیکن سوال یہ آگے پڑتا ہے, فطری بات میں سب شریک ہوتے ہیں, انسان, حیوان, کافر, مسلم, سب شریک ہوتے ہیں. کافر کی مثال دیتا ہوں, تم کہو ہاتھ اٹھاؤ, ہاتھ اٹھاؤ, کب بیٹھے ہاتھ اٹھاؤ, دعا کرو ہم آئیے, کیوں ہاتھ اٹھاؤ, اللہ تو یہاں بیٹھا ہے. کافر کی فطر بھی مان کے اللہ ہوتا ہے. جانوروں کی کیفیت یہ, کیونکہ سنن دا قدری معراج موجود ہے, صدق حاکم میں بھی ہے, مسلم احمد میں بھی ہے. تو سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں کب ساری بارش بند ہو گئی, وہ اللہ کے تن مدد اپنے ساتھیوں ساتھ لے کر دعا کرنے کے لیے جنگل میں گئے, دعا کرنے کے لیے. الفاظ یہ ہے, مملکتن مستلقیتن زہرہا ورافعتن بعض خلائنہا الی السماء, تقول اللہم انہا خلق من خلقک ولا غنا بنا عن سخیہ. ایک چھوٹی سی چوٹی کو دیکھا کہ الٹی پیٹ پر زمین پر پڑی ہے. جانور یوں ہوتا ہے, جانور سیدھا یوں سمجھا جاتا ہے, آدمی سے اسے سیدھا یوں سمجھا جاتا ہے, جانور یوں سیدھا سمجھا جاتا ہے, لیکن وہ الٹی تھی زمین پر. اپنی ایک ٹانگ کو آسمان کر اٹھا کر اشارہ کیا, اے اللہ اٹھا ہی پکڑی, اس کو کس نے بڑھایا کہ وہ لوگ نہیں گئی, کس نے ان کو گمراہ کیا. آتا کل شیء خلقہ ثم ہدا, بنانا بنانے والا وہی ہے, بتانے والا بھی وہی. یہ فطرت کی عقیدہ ہے جو خود ہمارے اندر وضعیت رکھی, یہ پھر عقیدہ ہے. کدے یا اللہ ہم بھی تیری خلق ہیں, ہمارے بھی ہمیں بھی پانی کی ضرورت ہے, ہمیں کون پلائے گا, کی پلا. تو سلیمان صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ایک جیو فقط خوشی تمہیں دعا ہے, اب چلو تم سے پہلے دوسری دعا قبول ہو رہی, پاشا
تو چونی بھی پتا تھا کہ اللہ خان اشور یہ فطری عقیدہ ہے. تو انبیاء علیہ السلام کی یہی تعلیم تھی. آئیے آگے موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو دعوت دی, مجھے اللہ نے بھیجا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ مجھے بھیجا ہے حقیق اللہ اقول علی اللہ الا الحق, جب میں رسول ہوں تو میری شان ہے کہ میں ناف بات نہ کروں, اللہ کا ناف مطلب جو بروج اور شان کے باپ. فرعون نے کیا کہا؟ وقال فرعون يا حامان ابن لي صرحا لعلي ابلغ الاسباب اسماء السماوات فاطلع الى اله موسى واني لاظنه كاذبا كذلك زين فرعون سوء عمله وسته نسلين وقد فرعون الله تبعا. فرعون نے کہا حامان ایک اونچی عمارت بنا لو بہت اونچی تاکہ میں چڑھ کر دیکھوں وہ موسا کا اللہ کر مارا موسا صاحب یہی کہا کہ مجھے اس اللہ نے بھیجا ہے اوپر آئے نہیں تو یہ کیوں ہوتا ہے ایسا صحیح ہے. اس نے کہا کہ تم بڑا اونچی عمارت چڑھ کے دیکھو اللہ کہا ہے موسا جھوٹا مجھے بند ہوتا ہے کوئی بات نہیں. اب یہاں دو باتیں معلوم, ایک تو یہ بات معلوم ہوئی کہ موسیٰ علیہ السلام نے یہی دعویٰ کی تھی کہ میں اس اللہ کا بھیجا ہوا ہوں رسول جو اوپر ہے, جبھی تو فرعون گھروں پر جانے کی کوشش ہو رہا نا. ایک بات. دوسری بات, اللہ کے اوپر ہونے کا اقرار فرعون نے کیا جو سب سے پہلے فرعون قرآن سے معلوم یہی ہو سکتا ہے اور بھی ہو جو کچھ ہمیں معلوم ہو وہ بات. تیسری ان میں سے آٹھوں میں پھر نکل آئی کہ فرعون نے کیوں اس کا انکار کیا؟ کذالک زین فرعون سوء عملی وصد عن السبیل. فرعون کو اپنے برے اعمال اچھے لگتے تھے, برے اعمال اپنے گناہوں اور ظلم اور ستم کے گھمنڈ میں فخر میں تھا, اس لیے انکار کیا. وصد عن السبیل, اصلی راہ سے وہ ہٹایا گیا. سب کو آگے عقیدہ وہی رکھ سکتا ہے کہ اللہ ہر جگہ ہے یا اوپر نہیں ہے, یہ وہی عقیدہ رکھ سکتا ہے جو قرآن میں بھرا ہوا ہو اور فخر ہٹیلا ہو اور راہ راستے بھٹکا ہو. سمجھ آئی بات؟ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کیا کہا؟ وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَىٰ إِنِّي مُتَوَفِّيكَ وَرَافِعُكَ إِلَيَّ, عیسیٰ میں تجھے اوپر اٹھانے والا ہوں اپنی طرف اٹھانے والا ہوں, رَافِعُكَ إِلَيَّ تجھے میں اٹھانے والا ہوں اپنی طرف, بیٹھا تو پاس تھا اٹھایا کہاں؟ ساتھ تھا نا, یہاں آؤ مکان میں ساتھ تھا, پھر اٹھا پہ اٹھایا کیوں کہاں اٹھایا؟ اب آپ سوال یہ کہ رافیو کا الیہ میری طرف. اب اس کے ساتھ دوسری آیت ملائیں, آمنتم من فی السماء یرسل الیکم الارض فاذا ہی تمور ام آمنتم من فی السماء یرسل الیکم حاصبا وصرفا من غیر ادب, کیا تم اس سے بچ سکتے جو آسمان کے اوپر ہے زمین پھاڑ دے پتھر برسائے عذاب کرے, تم بچ سکتے ہو کس سے؟ جو اوپر اگر دیکھا پاس تو آپ کیسے بھیجے گا؟ سمجھ آئی بات؟ تو سب انبیاء علیہ السلام کے چند نمونے میں نے قرآن سے پیش کیے. تو عبد القادر جیلانی صاحب کا یہ بات جو بھی بات صحیح نکلی کہ ہر پیغمبر کے پاس یہی حکم آیا اور ہر کتاب میں یہی بات ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جس کا ثبوت عملی تھا, ایک تو آیا احادیث, اب میری کتاب توحید خالص کا مطالعہ کریں, 300 آیت میں نے ذکر کی ہے اس مسئلے کے سامنے,
اللہ ہم کو ہونے کے لیے خلق سے جدا ہے اوپر. 300 آیت میں نے پیش کی, 100 سے ان کو حدیث ذکر کی. خیر میں ایک مثال پیش کرتا ہوں آپ سے کہ یہ تو رسول اللہ سب کو دین دیا, ایک عملی ثبوت دیا. معراج کو مانتے ہو؟ گئے تھے ایک آسمان پہلے پر, دوسرے پر, تیسرے پر, چوتھے پر, پانچویں پر, ساتویں پر, زمین پر, الہ ماشاء اللہ جب جہاں تک اللہ نے چاہا. ایک آیا حدیث میں ہے کہ حتی آسمے تو صحیح العقل, جو فرشتے آسمان پر لکھ رہے تھے اوپر اللہ کے داشت عرش کے نیچے جو کچھ احکامات لکھ رہے تھے ان کے قلموں کی آواز میں نے سن لی. الفاظ اب میں پوچھتا ہوں اللہ سے یہاں تم کو کہاں بھیجا اس کو, کس کی طرح؟ یا معراج کا انکار کرو یا سنگیدے کا انکار کرو, ایک بات ہو. یہ دونوں باتیں متضاد ہم کیسے مانیں؟ اگر اللہ تعالیٰ یہاں ہے تو اوپر کہاں بھیجا اس کو؟ وہ تو نہیں رہا. اگر خود بلایا ہوتا تو یہاں نہیں تھا. یہ کہنا غلط ہے کہ یہاں تینوں کی دونوں باتوں کو کیا سمجھ میں آیا بات کو؟ سمجھ میں آئی ہو؟ دونوں باتوں کا مقابلہ ہے. اگر وہ جھوٹھی ہے سچی ہے تو وہ جھٹے گا, وہ سے وہ جھوٹ. پھر اس کے بعد آئیے قرآن مجید کا نزول, توحید انجیل کا نزول, زبور کا نزول, صوف ابراہیم و موسیٰ ان کا نزول. یہ ان کا نزول مانتے ہو کہ آسمان سے آئے؟ سمجھائی؟ جو چیز نازل ہوتی ہے اس کو نازل کی صفت دینے سے دو چیزوں کا, تین چیزوں کا بیان ہو جاتا ہے. کسی چیز کے مطلب نزول کا عقیدہ رکھنا تین باتوں کی خبر دیتی ہے, تین چیزوں کی. ایک نازل کرنے والا, دوسرا منزل الیہ جس کا نازل ہو, تیسری وہ چیز نازل ہونے والی. سمجھائی بات؟ نازل ہونے والی, ایک تو نازل ہونے والی اور جس نے نازل کیا اتارا جس کی طرف اتارا گیا. اب ہم پوچھتے ہیں کہ نازل کی ہوئی کیا چیز ہے اس امت کے لیے؟ قرآن. نازل کرنے والا کون ہے؟ اتارنے والا. میں اپنی زبان بولتا ہوں, اتارنے والا کون ہے؟ جس کے اتارا گیا وہ کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب فرق ہو گیا نا, اگر وہ یہاں اتنا اتارا کہاں سے, کس کی طرح اتارا, دونوں کا انکار. مانا کہ کتاب کے نزول کا بھی انکار کرو, اس کے نزول کا بھی انکار کرو. سمجھائی بات؟ پھر اس کے بعد اب آئیے ایک دوسری چیز پر. موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ہے, قرآن نے ذکر کیا ہے. موسیٰ علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے کلام فرمایا, ہم کلام کا شوق اس کو حاصل ہوا تو نبی کا مقام کچھ اور ہوتا ہے. ہم کیا جانے اس بات کو, جوش آ گیا اللہ کی محبت میں, جوش میں, یا اللہ مجھے اپنا آپ دیکھا, انظر الیک, یہ محبت کا تقاضا. جواب کیا ملا؟ کہ لگتا تم مجھے ہرگز دیکھ نہیں سکتے. ولیکن انظر الی الجبل, تو جبل کو دیکھ. میں مستقر مکان ہوں فسوف ترانی, اگر جبل ٹھہرے گیا مضبوط ہی شہ, انسان کمزور ہے, جبل اتنا مضبوط ہے. اگر وہ باقی رہا تو تم دیکھ سکتے, اگر نہیں تو نہیں. موسیٰ جبل کو دیکھنے لگا. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسیٰ صعقا. جو اللہ تعالیٰ اپنے آپ کو تھوڑا سا ظاہر کیا جبل پر. ابن عباس کے لیے کتاب توحید الحزیم میں قدر انملت انہو انملت انہو اس کو بلتی یہ ٹکڑا, ان دو ٹکڑوں یا ایک ٹکڑے کے باب اتنا ظاہر کیا اپنے آپ کو جبل پر, تو پہاڑ ٹوٹ گیا, ریزہ ریزہ ہو گئے, موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو.
اگر یہاں اگر دنیا کیوں نہیں چلتی کون سلامت رہے گا؟ پہاڑ رہیں گے، مکان رہیں گے، بنگلے رہیں گے، بیلے رہیں گے، موٹر رہیں گی، بسیں رہیں گی، بنگلے رہیں گے، جگہیں رہیں گے، کیا رہیں گے، باغ بنگلہ کچھ نہیں رہے گا. اتنا زار کرنے سے پہاڑ ٹوٹ گیا تو اللہ یہاں کو کہوں بیٹھتا ہے؟ تو سوچو یہ کتا کیا ہے، کہہ کیا رہے ہیں، سمجھے بات؟ کتنا ہوگا کتنا بات. پھر آئیے، آپ کے کلام سے معلوم ہوا دو ہیں تو اللہ ان کے ساتھ، تین وہ ان کے ساتھ ہے، چوتھا وہ ہے، دو ایک ہے، دو دوسرا وہ ہے. جب ناپاک جگہوں کو جاتا ہے بیت الخلاء میں، پھر شراب خانے میں جاتا ہے، کعبہ خانے میں جاتا ہے، چوری بھی جاتا ہے، بدماشی بھی جاتا ہے، کئی معاملے سب میں اللہ ساتھ ہے تو گناہ کس کا؟ اگر خانے دار چوروں سے ساتھ جاتا ہے تو جو رب ہو کیوں؟ خانے دار کو خوف، جھندہ کا خوف اس وقت ہوگا کہ بولے تھانے میں میری خبر اس کو نہ رہی ہے فلاں چوری کر رہا. اگر ساتھ جاتا ہے تو تم بات بھی اور ہے، تمہیں اللہ تعالیٰ کے لیے تم نے کیا بنا رکھا ہے، کیا تم نے سمجھا ہے؟ یہ بات جہاں جھوٹ بھی ہے، دھوکہ بھی ہے، شرک بھی ہے، کفر بھی ہے، بدعت بھی ہے، ناپاکی بھی ہے، وہاں اللہ کو جو جاتا ہے ایسا عالی مقام جہاں کوئی چیز نہیں پہنچ سکتی، جہاں نہیں پہنچ سکتی. فرمایا کل لو کان ما هو عالیہ کما یقولون اذا لقته الى الفراش سبیلا سبحان و تعالی عما یقول علوا کبیرا. اللہ نے اپنے توحید کی دلائل پیش کی ہیں، ان میں ایک دلیل یہ بھی ہے کہ اگر کوئی دوسرا الہ ہوتا جسے تم کہتے ہو، اگر ہوتا تو اس کو عرش والے تک پہنچنے کا راستہ معلوم ہو جاتا. سمجھائی بات؟ اگر اللہ کے ساتھ دوسرا اللہ ہوتا جسے تمہارا گمان ہے تو عرش والے تک جانے کا راستہ ان کو مل جاتا، لیکن راستہ نہیں ملتا، جس کا مانا کہ کوئی اللہ نہیں. یہ توحید کی دلیل دی ہے اللہ. اب اگر اللہ تعالیٰ یہاں ہے تو اس دلیل کی خدائی غلط ہو گئی، تو خود بے سایہ آنے کا کیا گیا ہے؟ تو صحیح کیتا نہیں. قرآن مجید کی آیت سات مرتبہ قرآن شستوا کا ذکر آیا ہے، اللہ عرش پر مستوی ہے. مستوی کی معنی معلوم ہے ہم کو، نعمت علیکم زستویت مالے سواری کے لیے کہا، فزستویت انت وامک علی الفلک، یہ معنی ہے وہی ہے. لیکن کیفیت جیسے اللہ نے کہا فاتبعوا حکم ربک فانک بعیوننا، تمہاری آنکھوں کے سامنے ہے تو ہماری بھی آنکھیں، مانا تو ہم کو عین کی معلوم ہے، لیکن اللہ کے عین کا مشابہ کوئی چیز نہیں. ان اللہ سمیع بصیر، وکان خلق وجہ اللہ سمیع بصیر، انسان کو سمیع بصیر بنایا، اللہ کے سمیع بصیر ہے، لیکن اللہ کے سمیع بصیر جیسی کسی کی سمیع بصیر ہے بے مثل ہے. اسی طرح نام کا اشتراک ہے، اصطلاح کا معنی ہم کو معلوم، جیسے سما کا نام معلوم ہے، بسا کا نام معلوم ہے، دیکھنا سننا یہ معنی تو ہم کو معلوم ہے، لیکن کیفیت ہم کو معلوم نہیں کہ ہماری طرح سننا ہے نہیں، پر بھی دینا دے. اس کی مثال نہیں ہو سکتی. اس طرح استوا کی معنی تو ہم کو معلوم ہے، استوا کا دین کیفیت معلوم ہے، خلاص جو ہمیں بتایا گیا اس پر ہم ایمان رکھتے ہیں. اب آئیے اس مقام پر جو معیت کا لفظ ہے، اور لوگوں نے مشابہت کو اڑایا ہے، کوئی ان کو پتہ نہیں مشابہت کہتے کس کو. اب سنو، الذي انزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
اس کتاب میں آئے تین متشابہات کی ہیں اور محکمات کی ہیں. متشابہات کا معنی یہ کہ اناج کو اس کا معنی ہی نہیں کوئی جانتا نہیں, یہ کوئی قاعدہ نہیں, کسی کا مذہب نہیں ہے, یہ سلف میں سے کسی سے منقول نہیں. متشابہات کا معنی یہ کیا ہو کہ اس کا معنی کسی کو نہیں جانتا. لفظی معنی بھی ہے, متشابہ معنی لفظی بھی صحیح نہیں ہے. متشابہ کا جگہ جگہ شبہ موجود ہو, یعنی وہ لفظ جن کی دو تین معنی ہو سکتی ہو, جن کی دو تین معنی ہو سکتی ہے متشابہ. محکم وہ جس کا ایک ہی معنی ہے, سمجھائے بات, وہ ہے محکم. جیسے عقیم الصلاحات آپ ہو سکتا وغیرہ سے محکم بات اس کو مانا دوسرا آئے نہیں. متشابہات جن کی کئی معنی ہو سکتی ہیں. اب آؤ غور فرمائیں کہ اللہ کی صفتیں محکم ہیں یا متشابہ, کوئی اس میں متشابہ نہیں, صفتیں محکم ہیں, مانا ہم جانتے ہیں. یز کا مانا دوسرا کوئی نہیں, آپ ہی ہیں, لیکن کیسے معلوم نہیں. اس طرح کا مانا ایک ہی ہے, کوئی اس میں پیچیدگی نہیں, لیکن کیفیت معلوم ہم کو نہیں. البتہ معیت اور قرب یہ الفاظ متشابہ ہیں. بیٹا اس کو میں کہہ سکتا ہوں کہ بھائی یہ میرے ساتھ ہے, اور آپ کو بھی کہہ سکتا ہوں. اس لیے اس سے میرا پہلی ملاقات ہے, آپ میرے پہلے مجھ سے بات کر رہے ہیں, میں علمی دوست ہوں یا آپ سے میں میری میت ہوں, اور جو بھائی میرا سید آباد رہے میں اس کو بھی کہتا ہوں میرے ساتھ ہے, جو میرا بھائی آپ سے میں میرے ساتھ ہوں. مستقبل مانے کئی مانے, میت کی مانا ایسے ساتھ ہونا سر یہ مانا نہیں. میت کا مانا خیالات میں میرے ساتھ ہے, اصول میں میرے ساتھ ہے, جنگ میں میرے ساتھ ہے, مدد میرے ساتھ میں. اب الیکشن میں آپ سنو کہ لوں فلاں میرے ساتھ ہے, فلاں فلاں وہ گھر بیٹھے ہوں گے, کئی میرے پڑے یہ ہمارے ساتھ ہے, کیا تم جھوٹ تو نہیں کہیں گے آپ کو یہ مانا بھی ہے. تو ان اہل رائے کا ہمیشہ یہ قانون ہوتا ہے, ہر مسئلے میں متشابہات کو سامنے رکھتے ہیں, محکم ہونی دیکھتے ہیں. حالانکہ متشابہات کو محکمات پر جس کا لوٹایا جاتا ہے, فیصلہ کیا جاتا ہے. جب متعاید محکم موجود ہے کہ اللہ آج پا ہے, تو اب یہاں بات چلتی نہیں میت کی, یہ مانا نہیں ہو سکتی. ہو سکتا ہے کہ اللہ ہمارے پاس کیوں بیٹھا ہے, میت اس کا مہربانی ہمارے ساتھ ہے, اس کا علم ہمارے ساتھ ہے, اس کا رو ہمارے ساتھ ہے, اس کا دھیان, اس کا مہربانی, اس کا حفظ, اس کا ہر چیز ہمارے ساتھ ہے, وہ جانتا ہے. اگر یہ ہمارے پاس ہے پھر ہمارے حالات کو جانتے کہ اس کا کمال ہے. میں بھی آپ کو دیکھ رہا ہوں, کمال تو ایک حد کو ساری دنیا کو دیکھتا ہے, یہ تو اس کا کمال. اگر یہاں بیٹھے سب کی بات سنیں تو اتنی بڑی بات تو نہیں, عرش پر ساری دنیا کی بات وہ یک وقت سنیں, زبان الفاظ میں جا کے دیکھو لاکھوں آدمی جمع ہوتے, ہر کی زبان اپنی. بھائی یہ جگہ دو آدمی کھڑے ہیں مثلاً, دونوں اپنی زبان ہے, یہ اس کی زبان کے دو سب کھڑے مثلاً, اپنی اپنی دعا مانگ رہے ہیں اپنی اپنی زبان میں, یہ نہیں جانتا کہ بھائی کیا مانگ رہا ہے, یہ نہیں کہ بھائی کیا جانتا ہے. اللہ سب کی سن رہا ہے, سب کی سمجھ رہا ہے, سمجھ رہی بات. تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ یہ فیصلہ کا نہیں ہو, تو معیت کا یہ معنی صرف نہیں. اب آئیے اس بات کو خود کھولتے ہیں, وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ, وہ تمہارے ساتھ ہے جہاں بھی تم ہو. یہ مانا ہے لفظی, مانا لفظی نہیں ہے. اچھا اس خطاب میں صرف مسلمان ہے یا مسلمان کافر سب سب ہے, سب ہے. اچھا چلو اب خود قرآن سورت کرتا ہے, اب ذات دفاع کرنا ان اللہ مع المحسنین, اللہ نے کو کام نہیں ہے نا, تو سب سے کیسے ہوا, سب سے کیسے ہوا, سمجھ آئی بات. ان اللہ مع الصابرین, سب جگہ خدا انہیں نہیں ہے نا, ان اللہ مع المتقین, تو فاسق نے صاحب نہیں ہے نا, کہتا میں سب کے ساتھ ہوں. سوچا
سوچ لو اس بات کو. ابو صدیق اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا غار حجاب کہ لا تظن ان اللہ معنا, راہ میں کہا لا تظن ان اللہ اللہ ہمارے ساتھ ہے, کیا ان کے ساتھ ان میں بات کر رہے تھے؟ میں نہیں کہہ رہا ان کے ساتھ, تو سب کے ساتھ کیا میں کہا ان کے ساتھ, یعنی ہر ایک کے ساتھ اللہ تعالیٰ اس کی حیثیت مطابق نیکو وہ نیکی کا بدلا دیتا ہے, برائی کو برائی کا بدلا دیتا ہے. جیسے فرمایا موسیٰ علیہ السلام کو جب اس کو بھیجا انہوں نے کہا تھا کہ یا اللہ وہ تو ظالم جھوٹا کریں گے, وَلْحَمُ عَلَيْهِ زَمُّنْ فَاقَافَ يَقْتِلُونَ, میں نے آدمی قتل کیا تھا اس جرم کے مجھے مارا نہ دے. فرمایا کلا فذهبا بآیاتنا انا, آگے کیا ہے, انا انا سوچو قرآن ہے, انا معکم مستمعون, جمع کا صیغہ ہے, جمع کا صیغہ ہے معکم, یہ تو دو گئے تھے ہمیں انی معکم اسمع و ارى, دونوں تمہارے ساتھ ہوں, یہاں کہا تم سب کے ساتھ ہوں میں, انا معکم مستمعون, ہم تمہارے ساتھ ہیں سن رہے ہیں. اب جمع کا ذکر کیوں بولا, کیوں موسیٰ ہارون دو تو تھے آگے فرعون بھی تھا, کیا سب کی ہم سن رہے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیا, تو یہ معیت کا یہ مولا تو ہے ہی نہیں, خود ہی آپ فیصلہ کرو. معیت نیکوں کے ساتھ کچھ ثواب کے لحاظ سے, بدکاروں کے لحاظ سے ان کو جانتا ہے دیکھتا ہے ان کا علم ہے وہی عذاب دے گا ان کو, وہی والے سب کے ساتھ, سب کے ساتھ کا معنی یہی, لیکن یہ مانا کہ سب کے ساتھ چلتا ہے پھر تو آپ یہ دفعہ کرو یہ کہ اس کے کیا اللہ نے بھلائی کی کہ تم سمجھ کو میں تمہارے ساتھ ہوں, اللہ نے بھلائی کی کہ تم سمجھ کو میں تمہارے ساتھ ہوں, یہ اللہ کو ان کے ساتھ ہمارے ساتھ کیا بھلائی کی, تم سب کے ساتھ ہے ہمارے ساتھ کیا بھلائی کی, کہا نے حسن و ان اللہ ابن موسنی, تم نے یہ کہو میں تم پسند کروں گا تمہارے ساتھ ہوں, تو دو گرو کے ساتھ بھی ہے, یہ کون سی میں بھلائی کی تم نے, صحیح ہے نہیں, کہا کہو اللہ پر ان نیکنگ کے نیکوں کے ساتھ اسی طرح ہے جس طرح ان کی شان ہے جس کے لائق ہیں اہل ہیں, اور مسین برین بہن بھائی کرنے والوں سے اسی طرح جس طرح ان سے ان کا شان جس کے وہ اہل, یہ اصل بات ہے. اس کو خام ہاتھ ملے کو خراب بنا کر آپ پھر یہ کہتے ہیں کہ خان خود سمجھے کیا اس کا معنی ہو سکتا ہے, یہ تو معنی نہیں, ایسی طرح خدا نے بہت قرآن مجید میں بہت سی جگہ پر میت کا لوگ استعمال کیا, اس طرح کو مغالب نانا قابل احمد حب الوحی, بات سوچی اگر اس کا مانا کہ اللہ بذات خود اتنا قریب ہے, رسول اللہ کو پر کیوں بلایا, مسجد میں کیوں بلایا, جب ہمارے ساتھ مسجد میں کیوں جائے, بس ہم حکومت سے واسطہ تھا مسجد میں کیوں کے لیے آتے, اللہ کے لیے وہ تو ہمارے ساتھ ہے, پھر بس میں جانے کی ضرورت ہے, سمجھ آئی بات, بات ہوئی کوئی نہیں ہو سکتا ہے, آپ میرے کئی بیٹھے ہو لیکن اور آپ سے زیادہ مجھے وہ کئی وہ ہے حالانکہ دور بیٹھے کئی پر صرف مانا یہ نہیں مجھے شارے لوگ ہیں جن کی دو تین معنی ہو سکتی, لہذا مانا وہ کی جائے گا اللہ کے شان کے باب میں, اس طرح کا کوئی مانا نیا نہیں, وہ ایک ہی بات ہے. تو اللہ نے عقیدہ جو سمجھایا اس کے لیے وہ یہی ہے, لیکن صوفیوں نے یہاں کیا کیا, ہر چیز ہر جگہ خدا پھر ہر چیز میں خدا, ہر چیز وہ کتے بلے تک وہ لکھا ہے نا مسنوی نے, گان ابو دے ذات حق اندان وجود آپ گلا کے مدد کر دے سجود, مسنوی کا شعر, اللہ نے جو آدم کے آگے سجدے کا حکم دیا وہ اس لیے کہ خود اندر بیٹھا تھا, اگر خود نہ تھا تو خالی مٹی اور پانی کو فائز کبھی سجدے کرنے والے نہیں تھے, خالی مٹی پانی کو سجدہ کرنے والے نہیں تھے,
لیڈر بات ہے ہر چیز میں خدا. اس یقین دن بڑا حق کیا ہے کبھی ان کا اللہ نبی کی شکل میں, کبھی شیطان کی شکل میں لوگوں کو گمراہ کر رہا ہے, کبھی ظالم بن کے لوگوں کو قتل کر رہا ہے, قاتل بنتا ہے تو کبھی خود مقتول ہوتا ہے, کبھی گمراہ کرتا ہے کبھی خود گمراہ ہوتا ہے, کبھی عورت ہوتے ہیں کبھی مرد ہیں, کبھی فاعل ہے کبھی مفعول ہے, کبھی مسلمان ہے کبھی ہندو ہے, کبھی انسان نبی کے شکل میں تو کبھی کافر کی شکل میں ہے, کبھی علام کے شکل میں ہے کبھی اس کی بیوی جو ہے سیتا اس کے شکل میں ہے, کبھی راون اس کی بیوی کو بھگا کے لے جاتا ہے وہ اسی کی شکل میں ہے, کبھی ہنومان کی شکل میں بیوی واپس لے جاتا ہے. سچ بتاؤ اگر ایسے اللہ کا اگر کوئی انکار کرے تو اس کو اللہ کا منکر کہو گے؟ اس قسم کا اللہ اگر اس کا کوئی انکار کرے اس کو اللہ کا منکر کہو گے؟ نہیں. اگر اس قسم کے اللہ کا کوئی قائل ہو جائے اس کو اللہ کا قائل ماننے والا کہو گے؟ وہ بھی اللہ وہ ہے جسے خود اپنی شان پر لائی, خود اپنی شان اس نے بتلائی. میں ایسے اللہ کو نہیں مانتے جس کا کوئی وجود ہی نہیں, جس کی کوئی کیفیت نہیں. پہلے اللہ تعالیٰ کو وجود تسلیم کراؤ ہم کو, پھر ہمیں اس کی صفات کہو, پھر اور باتیں, پھر اس کی عبادت پہ بندگی پہ شریعت پہ ساری بات دوسری ہے. پہلے اس کا وجود تسلیم کراؤ جس طرح تم کا جو اللہ کا وجود ہی نہیں رہتا, اس کا کوئی وجود ہی نہیں. کہتے آس پر کہتے جسم ہوگا, یہاں والے جسم نہیں ہوتا ہے, ہم تو عرش میں تو نہیں کہتے ہیں. اگر عرش میں کہیں پھر ہے جسم, عرش کے اوپر کہتے ہیں بس خلاص. تم کو تو ہر جگہ میں تو تم نے مجسم مان لی, جسم مان لیا, جسم مان لی, جس چیز میں اس چیز سے کر لے گا. تو اللہ کبھی بڑا ہے کبھی چھوٹا ہے, کبھی کتنا ہے کبھی لمبا ہے کبھی چھوٹا ہے, یہ کیا ہے؟ کوئی مکان بڑا ہے کوئی نیچے ہے کوئی اوپر ہے کوئی چوڑا ہے کوئی لمبا ہے کوئی چھوٹا ہے, پھر تو اللہ کے کئی نمونے ہو گئے. کچھ ربڑ کا ہوئے اللہ بنا ہوا ہے, سمجھو نہیں آتی. اللہ تعالیٰ پاک ہے, بے مثل بادشاہ, اس کو اپنی حکومت چلاتا ہے, اور وہ یہ جو ہر چیز پر اپنی حکومت چلاتا ہے, ہر چیز کو جانتا ہے, ہر چیز کو دیکھتا ہے, نیچے اوپر ساری بات ہے. وہی بادشاہ ہے پکارنے کا, اللہ کے بات کرنے کا لائق. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے شبہ حدیثیں ہیں. آپ دیکھیے, میں ایک دو حدیث سناتا ہوں آپ کو, ضرورت نہیں دیتا. ایک آدمی نے ان کی اپنی لوڑی تھی, نال اس کو تھپڑ مار دیا, پھر اس کو افسوس ہوا کہ میں نے اس کو تھپڑ نہیں مارنا چاہیے تھا, اب اس کو میں آزاد کر دوں. کیونکہ غلاموں کے لیے رسول اللہ حکم سکھایا تھا, وہ یہی تھا کہ جلدی آزاد ہو جائے, لیکن آزاد کرنے کی شرط تھا کہ مسلمان ہوں, آزاد غلاموں کیا جائے کہ مسلمان ہوں. اس لیے رسول اللہ سے کچھ نہیں آیا, ایک گنگی عورت ہے, گنگی ہے, یا رسول اللہ میں اس کو آزاد کرنا چاہتا ہوں, زیارت دے آپ ہمیں لے آؤ میرے پاس. آپ نے ان سے پوچھا کہ اللہ کا ہے گنگی کس نے پڑھایا, کیونکہ پڑھی ہوئی تھی. اللہ کہاں ہے؟ عین اللہ, یہ جو کہے ایسا کہو ہی نہیں. رسول اللہ نے کہا عین اللہ, اللہ کہاں ہے؟ بادشاہ کے لشکر کو نہیں گنگی نے آپ پڑھا. اب گنگی کس نے پڑھایا سمجھائی بات؟ وہ ہاتھ اٹھایا تو فرمایا ومن انا, میں کون ہوں, میں کون ہوں؟ تو کہتی اس نے بھیجا. جب انہوں نے یہ عقیدہ ظاہر کیا کہ اللہ اوپر ہے, ہم آیا آنکھ مومن کو, ہاں یہ مسلمان اس بات کر, یہ مسلمان کی شرط ہے بدیع الدین.
مومن ہے اس کو علامہ. بہرحال حدیثیں اس مسئلے میں بہت ہیں, کوئی ایک حدیث نہیں ہے جن کو میں بیان کروں, اتنا وقت بھی نہیں ہے. میں نے سورۃ طہٰ کی آیتیں پڑھی, اس میں اللہ تعالیٰ نے سمجھایا ہم کو کہ ہم نے قرآن کو اپنی ذات کے لیے بھیجا, اور وہ اللہ نے بھیجا جو عرش پر ہے, سب اس کے حکومت کے ساتھ ہے, کوئی سامان سے باہر نہیں ہے, اور تمہارا معبود بھی وہی ہے, تم اسی کو پکارو, اسی کو بلاؤ, اسی کو یاد کرو. فرمایا طہٰ ما انزلنا علیک القرآن تشقیٰ, ہم نے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم کا قرآن اس لیے نہیں اتارا کہ تو اس قرآن آنے کے بعد ہی بس بدبخت بن جائے. بعد میں یہ منع کیا ہے کہ تو تقریب میں پڑ جائے, دونوں معنی کی جگہ پہ صحیح ہو. پہلی مان پہلا معنی یہ ہے کہ قرآن کے آنے کے بعد بھی انسان بدبخت بن جائے تو انتہائی نہیں ہو سکتا, قرآن آنے کے بعد اس کو ہدایت ہونی چاہیے. دوسرا معنی کہ رسول اللہ نے پیغام پہنچا دیا, اب آپ کو اس معاملے تقریب نہیں کر رہی, لیکن یہ آپ کی رحمدلی تھی, لوگوں سے محبت تھی, اسی تقریب کرتے تھے, وانا اللہ کا تم بڑی تقریب نہیں. پہلی اللہ ہم نے قرآن کو اتارا, اب یہاں پہلی بات اتارا کس نے؟ اللہ نے اتر دی, کہا سے اوپر نیچے, اوپر سے نیچے. اب اللہ کا یہاں نیچے میں اتارا کسی اور نے, پھر اتارنے والا کوئی اور ہوگا, اللہ تو نہیں ہوگا, تو یہ قرآن اللہ کا نہیں کسی اور کا ہے. اگر اللہ کا ہے تو اللہ تم کر دے گا, اللہ کیا معاذ اس کے لیے نصیحت ہے جو اس سے ڈرتا ہے, ڈرے گا وہ جو اللہ کو آسپا مانے گا, جو ساتھ میں تھا ان کو ڈرے گا, میرے ساتھ ہی سارے کام بھی ڈرے گی. سمجھ آئی بات؟ تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا, یہ اتارنا کس کا کس کی طرف سے ہے؟ یہ سوال, یہ اتارنا سوچ لو, اتارنا کس کی طرف سے ہے؟ جس نے زمین کو پیدا کیا اور بلند آسمانوں کو بیان کیا, اتار پیدا کیا اسی نے اتارا. تمہارا آسمان اللہ سے اوپر ہے یا زمین سے اللہ اور نیچے ہے؟ نہیں, وہ اوپر ہے, اس نے قرآن سنا دیا. الرحمن علی العرش استوى, وہ مہربان عرش پر مستوی ہے, جو ساتوں آسمان کے اوپر عرش عظیم ہے, جس کی عظمت کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا, اس پر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ, اس کے اوپر ہے اللہ. عرش میں ہم نہیں کہتے, عرش کے اوپر کہتے, جسے الفاظ قرآن کے ہیں, ہمیں اپنی طرف سے کہنے کا کوئی حق نہیں. یہ تفریح آ گئی, لہو ما فی السماوات و ما فی الارض, جو کچھ آسمانوں میں ہے جو کچھ زمینوں میں ہے یہ اسی کی ملکیت ہے, وما بینہما, جو کچھ ان کے درمیان میں اسی کی ملکیت ہے, وما تحت الثرى, جو تمہارے نظروں سے اوجھل نیچے زمین کے نیچے پتا نہیں کہاں ہے, سب اس کی ملکیت ہے, جب جس کو چاہے اس سے نصیب کر دے, جس کا نصیب ہے اس کو وہ چیز ملتی ہے, اس کا نصیب نہیں ملتی, جو سمے نہ آتا ہے نئی نئی چیزیں نکلتی, جس کا نصیب نکلتی ہے اس کا حکم, تو سب چیز کا مالک وہی ہے. آپ نے کارخانے دیکھے, کبھی کسی فیکٹری میں گئے ہو, کارخانہ کاٹن کا ہو یا شوگر کا ہو یا کھاد کا ہو, تو جو سب سے اوپر جو مالک ہے اس کا چلانے والا وہ کہاں بیٹھتا ہے؟ کنٹرول, وہ کہاں بیٹھتا ہے؟ بالکل اوپر اس کا کمرہ ہوتا ہے, سب اس سے عملے کے ساتھ اس کے رابطے ہوتے ہیں, اوپر سے وہ کنٹرول کرتا ہے. یہ قدرتی نظام ہے, اللہ کا نام ہمارے ساتھ ہم کو سنبھال رہے گا, اوپر اپنی حکومت ہے, جلا رہے اس کا, ہر چیز اس کی, ہر چیز اس کی حکومت ہے. وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ,
فإنه يا المصر العطا تو اپنی بات کو ظاہر کرو یا نہ کرو سمجھو وہ چھپی سے چھپی کو بھی جانتا ہے سواؤ منکم من اسر القول ومن جاہ بھی ومصر باللیل وصاعد بالنہار تم اگر چھپ کے اندھیری کوٹھی میں کام کرو رات کو دن کو رستے بھرے بازار کام کرو اللہ کے دونوں برابر اور تم چلاؤ آوازیں کسو یا دل میں سوچو دونوں خدا کے پاس عالم الغیب شاہ دونوں بھی جانتا ہے کوئی فرق نہیں سب دونوں برابر اس کے یہاں غیب ہمارے لیے اللہ تعالیٰ سے کوئی غیب نہیں ہم ان کو دیکھ رہے ہیں جو ہمارے بیٹھے اندر بیٹھے جو دیوار کے باہر ہم نہیں دیکھتے وہ ہمارے لیے غیب ہے یہ ہمارے لیے شہادت ہے لیکن اللہ کے دونوں سب شہادت ہے کوئی کہیں اس سے مخفی نہیں سمجھ آئی بات اللہ یعلم ما تحمل کل انثی انسان حیوان جی پرندے سب کی مادہ جتنی ہے ان کے پیٹ میں کیا ہے ان کو اللہ جانتا ہے کوئی چیز اسے مخفی نہیں فرمایا وہی ایک اللہ ہے اللہ لا الہ الا ہو یہ ہے وہ اللہ جس طرح کوئی نہ رہے یہ بادشاہ یہ علم یہ سلطنت یہ بڑائی یہ اونچائی اور کسی کو حاصل نہیں الاسماء الحسنی اسی کے بہتر نام ہیں انہی سے ان کو پکارو انہی سے ان کو یاد کرو یا اللہ قل اللہ الرحمن ایما تقول الاسماء الحسنی یا اللہ کا گفتہ ہو یا رحمان پکارو یا حیم پکارو سب اس کے نام بہتر ہیں اسی کو پکارو جو اس کے شان کے معافی رضائی بات لیکن ان کا یہ جو عقیدہ ہے وہ بالکل غلط عقیدہ ہے اور ان لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں ان سے بچو پہلے انسان کے عقیدے کو درست کرے کہ اللہ تعالیٰ عرش عظیم پر ہے جس طرح اس نے بتایا ہے جس طرح رسول اللہ تم نے بتلایا ہے پہلے ہم اسی بات کو تسلیم کریں پھر یہ بات صحیح ہوگی وہاں سارے عقیدے غلط ہو جائیں گے معراج کا انکار کرنا پڑے گا رسول کا انکار کرنا پڑے گا کیونکہ رسول کہنے سے تین باتوں کا علم ہوتا ہے ایک رسول بھیجنے والا دوسرا رسول یا مرسل بھیجا ہوا تیسری رسالت جو پیغام اب بھیجنے والا کون ہے اللہ بھیجا ہوا کس کے طرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھیجی ہوئی تھی رسالت تو اللہ تعالیٰ اگر یہاں جو کہاں بھیجا ہو اسی طرح نزول میں نے پہلے آپ کو بتا دیا اس سب عقیدوں کو رسالت بھی نہیں رہے گی نبوت بھی نہیں رہے گی قرآن بھی نہیں رہے گا کوئی چیز نہیں رہے گی یہ سارے سارے ہمارے بنیاد کو اکھیڑنے کے لیے عقیدہ پیش کیا گیا ہے یہ کروڑی عقیدہ ہے جنہوں سب سے پہلے پیش کیا تھا اللہ تعالیٰ سے دعا کروں کہ اللہ تعالیٰ ہم غلط کیسے بچائے اور صحیح عقیدے پر قائم رکھے اسی کے آگے جس اللہ کے سامنے اس کی ہم یہ تعریف کر رہے ہیں اسی کے آگے سر جھکاتے ہیں اسی کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں اسی کے آگے کنڈے ٹیکتے ہیں اسی کے آگے پیشانی زمین پہ رکھتے ہیں اسی کے آگے ناک رکھتے رگڑتے ہیں اسی سے ڈرتے ہیں اسی سے امید ہے سمجھو جو کرتے بادو اسی کے ساتھ سامنے کرتے ہیں جو کچھ کرتے ہیں اسی کے آگے کرتے ہیں وہ یہ اللہ ہے جو عرش عظیم پر جس کا ہم راضی کرنا چاہتے ہیں دیکھو سجدے میں جاتے ہیں کیا کرتے ہیں سبحان ربی العالی اوپر والے کو مانتے پہلے پہلے عقیدہ ہے اللہ کے صفت علم کو ماننا ہے صفت علم کو ماننا ہے یہ علم اس کی صفت سب سے اوپر ہے یہ اس کی صفت اگر یہ نہیں مانتے تو باتیں کرتا ہوں تو کچھ نہیں تو اللہ سے دعا کو اللہ تعالیٰ ہمیں بات رکھی اسے بچائے پھر چلنے کی توفیق دے تو اللہ